الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. سامعین، آج کل ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر خوب گردش میں ہے جس میں کچھ لوگ پاکستان کا جھنڈا جلاتے ہوئے اور پاکستان مردہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. دیکھنے میں یہ لوگ مدرسہ کے طلبہ معلوم ہوتے ہیں، اور جس احاطے میں یہ کام انجام پا رہا ہے کسی مدرسے کا احاطہ معلوم ہوتا ہے. دو تین سالوں سے یہ ویڈیو چل رہا ہے اور بعض حلقوں کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ عمارت دارالعلوم دیوبند کی ہے، اور نعرہ لگانے والے اور پاکستانی جھنڈے کو آگ لگانے والے دارالعلوم دیوبند کے طلبہ ہیں. میرے پاس کئی لوگوں نے حقیقت جاننے کے لیے اسے بھیجا، اس لیے اس کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جس احاطے میں یہ کام ہو رہا ہے وہ دارالعلوم دیوبند کا احاطہ نہیں ہے. دارالعلوم دیوبند کے احاطے اور کیمپس میں ایسی کوئی عمارت موجود نہیں ہے، بلکہ ایسی کوئی بھی عمارت دیوبند میں میری نظر سے نہیں گزری. دوسری بات یہ ہے کہ طلبہ نظر آنے والے یہ بچے دارالعلوم دیوبند کے نہیں ہیں. اب یہ عمارت کہاں کی ہے، یہ بچے کہاں کے ہیں، پتہ نہیں. اس سلسلے میں دارالعلوم دیوبند سے بھی رابطہ کیا گیا تھا اور یہ ویڈیو ان کے پاس بھی پہنچا تھا، جس پر دارالعلوم دیوبند نے بڑی ناراضگی کا اظہار کیا تھا اور صاف صاف الفاظ میں کہا تھا کہ یہ محض الزام ہے، جھوٹ ہے، جعلی ہے، دارالعلوم دیوبند کو بدنام کرنے کی سازش ہے. یہ خبر پاکستان کے اخبار روزنامہ پاکستان میں بھی شائع ہوئی تھی. میں آپ کو اس اخبار کا متن سنا دیتا ہوں. انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پر دارالعلوم دیوبند کے نام سے پھیلائی جانے والی ویڈیو میں دکھایا گیا ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے علماء اور طلبہ مدرسے کی عمارت کے سامنے پاکستانی پرچم نظر آتش کرتے ہوئے پاکستان کے خلاف انتہائی قابل اعتراض گفتگو کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. جعلی نکلی. دارالعلوم دیوبند نے ویڈیو کو شرنگیز پروپیگنڈا اور بدنام کرنے کی سازش قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا. ہندوستان کے ممتاز دینی ادارے دارالعلوم دیوبند نے وضاحت کرتے ہوئے کہا ہے کہ سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر پاکستانی پرچم کو نظر آتش کرنے والی ویڈیو سے دارالعلوم دیوبند کی انتظامیہ، علماء اور طلبہ کا کوئی تعلق نہیں ہے. ویڈیو کے پس منظر میں دکھائی جانے والی عمارت بھی دارالعلوم دیوبند کی نہیں ہے. ہم اس طرح کے جھوٹے اور شرنگیز پروپیگنڈے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. تفصیلات کے مطابق گزشتہ چند روز سے سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں دکھایا گیا ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے علماء اور طلبہ کی جانب سے مدرسے کی عمارت کے سامنے پاکستانی پرچم کو نظر آتش کیا جا رہا ہے اور پاکستان کے خلاف شرنگیز گفتگو اور نعرے بازی بھی کی گئی. اس حوالے سے جب روزنامہ پاکستان نے دارالعلوم دیوبند سے رابطہ کیا
تو انہوں نے خصوصی طور پر وضاحت دیتے ہوئے کہا کہ سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر وائرل ہونے والی اس ویڈیو جس میں کسی مدرسہ جیسی عمارت میں کچھ علماء اور طلبہ جیسی شکل و صورت کے لوگ پاکستانی پرچم نظر آتش کر رہے ہیں، ان کا کسی طور پر دارالعلوم دیوبند سے ہرگز کوئی تعلق نہیں ہے۔ ویڈیو میں نظر آنے والوں میں سے کوئی ایک بھی شخص نہ تو دارالعلوم دیوبند کا طالب علم ہے اور نہ ہی عالم دین، اور نہ ہی ان میں سے کسی کا بھی تعلق ہمارے ادارے سے ہے۔ دارالعلوم دیوبند کا کہنا تھا کہ ویڈیو کے پس منظر میں نظر آنے والی عمارت بھی دارالعلوم دیوبند کی نہیں۔ ہم اس طرح کے پرفریب، شرنگیز اور جھوٹے پروپیگنڈے کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اپنے وطن عزیز کی امن و سلامتی اور استحکام کے لیے دلی طور پر دعاگو ہیں۔ سامعین، روزنامہ پاکستان کی اس خبر سے آپ کو یقین ہو گیا ہوگا کہ اس ویڈیو کو دارالعلوم دیوبند سے منسوب کرنا محض جھوٹ ہے، فراڈ ہے، دھوکے بازی ہے اور ادارے کو بدنام کرنے کی سازش ہے۔ لہذا تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ کوئی بھی بات یا خبر بغیر تحقیق کے کسی ادارے یا بندے کی جانب منسوب نہ کریں۔ یہ دین و دنیا دونوں کی نظر میں انتہائی برا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔